ہے سائی میں مشکین رہتے ہیں قلب زہرا میں چین رہتے ہیں ستاروں آؤ ستاروں آؤ ہم سے رو زمین لے لو ہمارے گھر میں امام حسین اے سکس سبحان اللہ ہمارے گھر میں امام حسین رہتے ہیں مسکرا کے بولے یا حسین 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 مشکین رہتے ہیں قلب زہرا کے گھر رہتے ہیں ستاروں ہو ہم سے روشنی لے لو ہمارے گھر میں امام حسین رہتے ہیں اب تک آپ نے سنا ہوگا کہ کی طرف توڑ سکتے ہیں ہر ایک کی تصویر کو توڑ سکتے تھے حسین کے تارے کو موڑ سکتے یہاں سے وہاں تک سارے لوگ حسینی ہیں مجھے امید ہے سب لوگ امام حسین کے نام پہ انشاءاللہ سبحان اللہ سبحان اللہ